أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لن قتلة الحسين صحابه وعلى آتي وانساري تمام عاشقان امام علی رضا علیہ السلام کو ولادت بسعادت حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایک منقبت امام کے حوالے سے آپ کی سماعتوں کو نظر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے گا. مواتر ہے جھو کے ہوا کے مواتر ہے جھو کے ہوا کے مواتر. جناب فاضل لکھنوی صاحب کا کلام جو میں پہلی بار آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, خصوصی طور پر سماعت فرمائیے گا. ہے جھو کے ہوا کے چمن کھل رہے ہیں, چمن کھل رہے ہیں ثنا رضا کے مواتر مواتر ہے جھو کے ہوا کے ہوئے حوصلے پر فکر و رسا کے ہوئے حوصلے پر فکر و رسا کے نشاں مل نہ پائے, نشاں مل نہ پائے تیری انتہا کے چمن کھل رہے ہیں ثنا رضا کے. اور یہ حسن مطلب سماعت فرمائیے گا. ذرا غور کیجئے تو قرآن اٹھا کے, ذرا غور کیجئے تو قرآن اٹھا کے خزانے ملیں گے, خزانے ملیں گے ثنا رضا کے چمن کھل رہے ہیں ثنا رضا کے انہیں میرے ہونٹوں کی خواہش نہیں ہے, انہیں میرے ہونٹوں کی خواہش نہیں ہے, ہے قرآن کے لب پر, ہے قرآن کے لب پر قصید رضا کے, ہے قرآن کے لب پر قصید رضا کے ہنسی چاند تاروں نے محفل سجائی, ہنسی چاند تاروں نے محفل سجائی تیری گرد پا, تیری گرد پا آسمان پر بچھا کے چمن کھل رہے ہیں ثنا رضا کے. یہ بھی شعر دیکھیں گے حضرات. امام رضا کی ولادت کی شب ہے پر محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد.
امام رضا کی ولادت کی شب ہے فلک پر کھلے ہیں فلک پر کھلے ہیں دریچے دعا کے چمن کھل رہے ہیں ثناء رضا کے اور مخالف ہواؤں نے کوشش بہت کی مخالف ہواؤں نے کوشش بہت کی نہ در بند ہو پا نہ در بند ہو پائے مدح و ثنا کے چمن کھل رہے ہیں ثناء رضا کے جو مدح رضا کے حوالے کیے ہیں جو مدح رضا کے حوالے کیے ہیں وہی چند لمحے وہی چند لمحے ہیں میری بقا کے وہی چند لمحے ہیں میری بقا کے جو جنت کے محلوں میں ممکن نہیں ہے جو جنت کے محلوں میں ممکن نہیں ہے ملا وہ سکون ہاں ملا وہ سکون تیرے روز پاک ملا وہ سکون تیرے روز میں آ کے ملا وہ سکون تیرے روز میں آ کے طلب گر کرے گی زمین خراساں طلب گر کرے گی زمین خراساں پلٹ آؤں گا پھر پلٹ آؤں گا پھر سے جنت میں جا کے چمن کھل رہے ہیں ثناء رضا کے اور یہ سلسلہ کا آخری شعر سماعت فرمائیے گا چمکنے لگی ہاشیے تک عبارت چمکنے لگی ہاشیے تک عبارت ورق بھر گئے ورق بھر گئے جب کتاب ثنا کے ورق بھر گئے جب کتاب ثنا کے معطر معطر ہے جھونکے ہوا کے چمن کھل رہے ہیں ثناء رضا کے چمن کھل رہے ہیں